إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحزنون هر قسم کی حمد و ثنا اللہ مالک الملک وحدہ لا شریک کے لیے ہے. مختصر حمد و ثنا کے بعد ان گنت لا تعداد بے شمار درود و سلام اس ہستی اقدس و مدخل پر کے جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ رب العزت احکم الحاکمین کی اس زمین کے اوپر انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو سب سے بہترین لوگ تھے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مبارک ہستیاں ہیں. پھر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سب سے بہترین صحابی وہ صحابی کے جنہیں افضل البشری بعد الانبیاء کا لقب دیا گیا. پیکر شرم و حیا، خلیفۃ بلا فصل، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سسر، امیرنا و سیدنا امیر المؤمنین یار غار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی عظیم شخصیت ہے. یہ وہ عظیم صحابی ہے کہ جن کی افضلیت کے اوپر، جن کے مقام اور جن کے مرتبے کی عظمت کے اوپر تمام صحابہ کرام کا اتفاق موجود تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمایا کرتے تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک دور میں ہم کسی بھی شخص کو، نبی علیہ السلام کے بعد کسی بھی دوسرے انسان کو ابو بکر کے برابر بھی نہیں کرتے تھے.
ابو بکر سے بلند کرنا، اس کا مقام سیدنا ابو بکر صدیق سے بڑھانا تو بڑی دور کی بات ہے، ہم برابر بھی نہیں سمجھا کرتے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے بیان کرتے ہیں کہ میرے ابا جان یہ بات ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ سارے زمین والوں کا ایمان ایک طرف ہو جائے نبی اور رسولوں کے بعد، اور ابو بکر کا ایمان ایک طرف ہو تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان نبیوں رسولوں کے بعد تمام انسانوں کے ایمان سے وزنی ایمان، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بیٹے بیان کرتے ہیں محمد رحمہ اللہ تعالی کہ میں نے اپنے ابا سے پوچھا کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ لوگوں میں سے آپ کے نزدیک سب سے بہترین انسان کون ہے، سب سے افضل انسان کون ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا بیان کیا؟ ہوا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میرے نزدیک تمام لوگوں میں سے بہترین انسان اگر کوئی ہے تو وہ ابو بکر صدیق ہے رضی اللہ تعالی۔ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ کو بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ابو بکر بھی ساتھ تھے، تو چلتے چلتے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے آگے چلنا شروع ہو گیا، تو آپ نے مجھے مخاطب کر کے پوچھا، ابو درداء آپ ابو بکر کے آگے چل رہے ہیں، کیوں آپ اس کے آگے چل رہے ہیں؟ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ساری روئے زمین کے اوپر لوگوں میں سے سب سے بہترین انسان نبی اور رسولوں کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، اور ان کی وفات 22 جماعت الاخرہ کو ہوئی، اور اسی مہینے کے اندر یہ اللہ رب العالمین کو پیارے ہوئے۔ ان کا نام عبداللہ تھا اور ان کی کنیت ابو بکر تھی، اور دو لقب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سچی زبان سے انہیں عطا فرمائے، ایک ہے کسی کو میں لقب دے دوں اچھا، کسی کو آپ لقب دے دیں اچھا، اور وہ کتنا خوش نصیب ہے ایک نہیں بلکہ دو لقب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مبارک زبان سے سیدنا ابو بکر صدیق کو جو ہے وہ عطا کیے۔ پہلا لقب کیا ہے؟ آپ نے کہا انت عتیق اللہ من النار، اے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپ جہنم کی آگ سے اللہ کے عذاب کرتا ہے، عتیق کا معنی ہوتا ہے عذاب کیا ہوا، ان کا ایک لقب عتیق بھی ہے کہ اللہ نے آپ کو جہنم سے عذاب کیا، اور بارہا مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے جنتی ہونے کی ضمانت اپنی مبارک زبان سے بیان فرمائی۔ اور دوسرا لقب ان کا صدیق تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عثمان، حضرت ابو بکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما یہ چاروں ساتھی احد پہاڑ پہ چڑھ رہے تھے تو احد پہاڑ خوشی سے لرزنے لگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس احد پہاڑ کو مخاطب کر کے فرمایا جس کے بارے میں آپ فرماتے تھے احد یحبنا ونحبہ، یہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس پہاڑ سے محبت کرتے ہیں، جب آپ چڑھے وہ خوشی سے جھومنے لگا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اثبت یا احد، اے احد تھم جا، تو ٹھہر جا، فانما علیک نبی وصدیق وشہیدان، آج مجھ پہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ اللہ کا ایک سچا نبی ہے، دو شہید ہیں عثمان اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، اور آج تجھ پہ ایک صدیق یعنی ابو بکر کے قدم بھی لگے ہوئے ہیں۔ یہ اعزاز کس نے عطا کیے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایسا عظیم یہ خاندان ہے کہ جس کی مثال شاید ساری انسانیت کے اندر آپ کو نہ مل سکے، نبی اور رسولوں کے بعد دیکھیں ان کا مقام، ان کا مرتبہ، ان کی عظمت، اس کا کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، ایسا عظیم خاندان ہے
کہ چار تقریباً پشتوں کو نسلوں کو نبی علیہ السلام کے صحابی ہونے کا اعزاز حاصل ہے، کوئی دوسرا بندہ آپ کو ایسا نہیں ملے گا، خود بھی صحابی ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ان کے والد ابو قحافہ وہ بھی صحابی رسول ہیں، فتح مکہ کے بعد وہ مسلمان ہوئے، ان کا بیٹا عبداللہ وہ بھی صحابی ہے، اور آگے ان کا پوتا محمد بن ابو بکر وہ بھی صحابی رسول ہے، چار پشتیں اللہ رب العزت احکم الحاکمین نے ان کے لیے صحابیت کا شرف عطا فرمایا، اور ان کے کئی کارنامے ہیں، ان کے فضائل، ان کے مناقب، ان کی خوبیاں، ان کے اوصاف، اور ان کی اسلام کے لیے خدمات، نبی علیہ السلام کی ذات کے اوپر ان کے اثرات جن کا خود آپ نے اقرار فرمایا وہ بے شمار ہیں۔ ان کی خوبیوں میں سے ایک بہت بڑی خوبی یہ بھی تھی کہ کئی عظیم الشان عظیم المرتبہ صحابہ کرام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت کی وجہ سے مسلمان، حضرت عثمان، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کئی صحابہ کرام ایسے ہیں جو ان کی دعوت کے اوپر مسلمان، اور دیگر لوگوں کی طرح انہیں اپنے والدین کی بڑی فکر تھی کہ اللہ میرے ماں باپ کو دین کی سمجھ عطا فرما دے، کیونکہ شروع اسلام میں نہ ان کی والدہ جن کا نام سلمہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مسلمان ہوئی تھی، نہ ان کے والد مسلمان، جب 38 کے قریب لوگ مسلمان ہوئے تو ابو بکر صدیق نے سوچا کہ اب تو الحمدللہ ہماری جماعت ہے، اب بیت اللہ میں جا کے مجھے نماز پڑھنی چاہیے، وہاں گئے، نماز شروع کی، مشرکین مکہ نے انہیں مارنا شروع کیا، لہو لہان کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا، توڑتے ہوئے بیت اللہ میں تشریف لائے، ابو بکر کو اٹھایا، اور جب ابو بکر کی حالت دیکھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شدید پریشان ہوئے، بہت زیادہ آپ نے صدمہ اس بات کا لیا، بہت دکھ ہوا آپ کو، ابو بکر صدیق نے رو کے عرض کی جناب آپ کیوں رو رہے ہیں نار میں، یہ میں نے اللہ کے دین کی خاطر کام کیا ہے، آپ نہ رہے مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، آپ صرف اللہ سے اتنی دعا کر دیں اللہ میرے ماں باپ کو ہدایت نصیب فرمائے، اللہ رب العالمین ان کی دعائیں قبول فرمائے۔ ان کی والدہ اسی وقت مسلمان ہوئے اور ان کے والد فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے، اتنی عزت تھی نبی علیہ السلام کے دل میں اس خاندان کی کہ فتح مکہ کے بعد جب یہ اپنے والد کو لے کے آئے نا، وہ بڑی مشکل سے چل رہے تھے، بڑھاپا ان پہ آیا ہوا تھا، ابو قحافہ نظر بھی کم ان کو آتا تھا، جب آتے ہوئے دیکھا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر یہ کیا آپ نے کیا، آپ نے بزرگوں کو کیوں تکلیف دی، کیوں ان کو زحمت دی، آپ مجھے کہتے میں خود چل کے ان کے پاس چلا جاتا، اتنی عزت احترام نبی علیہ السلام کے دل کے اندر ان کا، اور 13 سالہ مکی دور میں کوئی ایسا موقع نہیں آیا جہاں پہ انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حمایت نہ کی، آپ کا ساتھ نہ دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے، عقبہ بن ابی معید لعین خبیث نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گلے میں جو ہے وہ چادر ڈالی اور زور سے اس کو جو ہے مروڑنا دبانا اور اس کو پھیرنا شروع کیا، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ سرخ ہو گیا، ابو بکر صدیق کو پتا چلا، دوڑتے ہوئے آئے، دھکا دیا اس کو، چادر آپ کی گردن سے نکالی اور اس وقت یہ بات کہی اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، اس محمد کا ایک ہی قصور ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ تمہیں یہ کہتا ہے عبادت صرف ایک اللہ کی کرو، یہ لات منات عزا یہ تمہارے بت تمہارے کسی کام کے نہیں ہیں، یہ معبود نہیں ہیں، عبادت کے لائق صرف ایک اللہ تبارک تعالیٰ ہے، اور اسی بات کی تم اسے انہیں سزا دے رہے، پھر ساری زندگی جو بھی مسلمان ہوتا ابو بکر صدیق اس کی خدمت کرتے ہیں، اس کا خیال رکھتے ہیں، جو بھی نئے لوگ مکہ میں آتے کلمہ پڑھتے جہاں پہ دیگر صحابہ کی خدمت کرتے ابو بکر صدیق بھی آگے آگے ہوتے ہیں، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ اپنے قبیلہ سے آئے، ڈرتے ہوئے کسی کو بتاتے بھی نہیں تھے،
تقریباً 15 یا 30 دنوں کے بعد نبی علیہ السلام کے پاس پہنچے، کلمہ پڑھا، مسلمان ہوئے۔ آپ نے پوچھا ابو ذر اتنے دن کیسے گزارا کیا آپ نے؟ عرض کی، جناب بس زمزم میں پی لیتا تھا، یہ زمزم خوراک کا کام دیتا ہے۔ بڑے آپ پریشان ہوئے کہ اس بندے نے اپنے دین کی خاطر اتنا طویل عرصہ پانی پی کے گزارا کر لیا۔ ابو بکر صدیق نے عرض کی، جناب اگر آپ مناسب سمجھیں تو آج ابو ذر کو میرا مہمان بنائیں، رات کا میں اسے کھانا کھلاؤں۔ اب ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ جو شخص برائی کو چھوڑ کے، شرک بدعت کو چھوڑ کے، برے رستے کو چھوڑ کے ہدایت کی طرف آتا ہے، بعض ناعاقبت اندیش اس کو بھی تانے مارنا شروع کر دیتے ہیں کہ 900 چوہے کھا کے بلی بھاج کو جا رہی ہے، ساری زندگی تو یہ کرتا رہا وہ کرتا رہا۔ صحابہ کا رویہ دیکھیے، وہ لوگ جو شرک سے تائب ہو کے آ رہے ہیں ان کو اپنے گلے سے لگا رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا جذبہ نصیب فرمائے۔ پھر ان کی ایک بہت بڑی خوبی یہ بھی تھی، کئی ایسے غلام تھے جن کے مالک کافر تھے، جب انہیں پتہ چلا کہ ہمارے غلاموں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، وہ ان کو شدید مصائب کے اندر مبتلا کرتے، ان کے ہمت سے زیادہ ان سے کام لیتے، مار پیٹ، ان کو تکلیف پہنچانا ان کی عادت بن چکی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جیب خاص سے بہت سے غلام مسلمانوں کو آزاد بھی کروایا، جن میں سے حضرت بلال سر فہرست ہیں، سیدہ زلیرہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی طرح عامر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ بھی خدمت اگر کی ہے تو کس نے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پھر اپنی جان بھی قربان کی ہے، اپنا وقت بھی قربان کیا ہے، اپنا مال بھی قربان کیا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرمایا کرتے تھے، ما نفعنی مالاً مال قط، ما نفعنی مال ابی بکر۔ فرمایا جتنا فائدہ مجھے ابو بکر کے مال نے پہنچایا ہے، کسی دوسرے کے مال نے مجھے اتنا فائدہ نہیں پہنچایا۔ جہاں ضرورت پڑی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خرچ کرتے تھے۔ بڑا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہے، غزوہ تبوک کے موقع پہ آپ نے اعلان کیا کہ سپر پاور کے خلاف مسلمانوں نے جانا ہے، اللہ کے دین کے لیے اپنا پیسہ خرچ کرو، اللہ کی راہ میں دو۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ ہمیشہ نیکی کا موقع ہوتا ہے نا، ابو بکر آگے نکل جاتے ہیں، آج میں آگے نہیں، یہ حسد نہیں ہے، یہ تو رشک ہے کہ کسی نیک آدمی کو آپ دیکھیں، اللہ سے یہ دعا کرے، یا اللہ جیسے آپ نے اس کو توفیق عطا فرمائی ہے مجھے بھی توفیق عطا فرما، اس سے زیادہ مجھے حکمت نصیب فرما۔ تو کہتے ہیں میں اپنے گھر گیا، آدھا مال میں لے کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ ہم تو خرچ کرتے وقت عمومی طور پہ الا ماشاءاللہ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں اللہ نے بڑی فراست اور بڑی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سخاوت عطا کی ہوتی ہے، تو سب سے چھوٹا نوٹ ہوتا ہے نا مسجد کے گلے میں وہی ڈالتے ہیں۔ حضرت عمر گئے، آدھا مال جو ہے وہ لیا اور آپ کی خدمت میں آ گئے۔ پوچھا ماں اب کئی تالیا ہنی کا، یا عمر، عمر بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے آیا ہے؟ عرض کی، جناب سارے مال کا آدھا دو حصے کی ہیں، ایک حصہ بیوی بچوں کے لیے چھوڑ کے آیا ہوں اور ایک حصہ آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں۔ کہتے میں بیٹھا ہی تھا، ابن ابو بکر بھی آ گئے رضی اللہ لا کے خدمت میں پیش کیا، اپنا مال پیش کیا۔ آپ نے پوچھا ماں اب کئی تالی اہلی کا، یا آبا بکر، ابو بکر بیوی بچوں کے لیے کیا چھوڑ گیا ہے؟ ابو بکر فرمانے لگے، اب کئی تلہ اللہ و رسولہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس پیدا کرنے والے کی ذات کی قسم ہے، ابو بکر کے گھر میں آج مال بھی نہیں ہے، دولت بھی نہیں ہے، سونا چاندی بھی نہیں ہے، پھر ابو بکر ہے کیا؟ اب کئی تلہ اللہ و رسولہ، فرمانے لگے آج ابو بکر کے گھر میں اگر ہے تو اللہ کی محبت ہے یا رسول کی محبت ہے، سب کچھ میں لے کے آ گیا۔ ہجرت پہ جب جانے لگے نا، ان کی بیٹیاں بھی ساتھ تھیں، ہجرت کا بھی بڑا ایک عجیب واقعہ ہے، سارا خاندان نبی علیہ السلام کی خدمت میں لگا ہوا ہے، خود بھی خدمت میں ہے، اونٹنیوں کا انتظام کیا، ان کی بیٹیاں سیدہ اسماء، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ سامان کھانے پینے کی چیزیں تیار کر رہی ہیں،
بیٹا بھی خدمت کر رہا ہے، غلام بھی خدمت کر رہا ہے، سارا خاندان اللہ کے رسول کی خدمت میں لگا ہوا ہے۔ جب ہجرت پہ جانے لگے نا، نکلے تو ابوبکر صدیق نے جو کچھ تھا وہ ساتھ لے لیا، کیونکہ ان کا والد ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، ان کو بھی پتا چلا کہ چلا گیا میرا بیٹا محمد کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جب خبر پھیلی ان کو پتا چلا، آئے اپنے بیٹے کے گھر میں اور پوچھا تو تمہارے لیے چھوڑ کے گیا ہے؟ سید آسما بیان کرتی ہیں، ہمیں پتا تھا دادا جان آئیں گے، ہمیں پتا تھا آگے پوچھیں گے، تو ہم نے مٹی کے نیچے کو تھوڑے سے پتھر وغیرہ رکھ دی، اوپر مٹی ڈال دی، کپڑا رکھ دیا، آئے ان کو نظر آتا نہیں تھا، ہم نے کہا یہ ہاتھ لگا کے دیکھے، ہاتھ لگا کے دیکھے، چلو ٹھیک ہے چلا گیا، تمہارے لیے کچھ چھوڑ کے تو گیا ہے۔ سید آسما بیان کرتی ہیں، اللہ کی قسم جو کچھ بھی تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کے لیے لے کے چلے گئے تھے، ہمارے گھر میں ایک پھوٹی کوڑی بھی موجود نہیں۔ آپ نے پوچھا ابو بکر کیا گھر میں چھوڑا ہے؟ عرض کی جناب گھر میں اگر کچھ ہے تو صرف اللہ کی محبت ہے یا رسول کی محبت ہے۔ عمر اس وقت فرمانے لگے، میں نے یہ اپنے دل میں فیصلہ کر لیا، لا اسبقہ، کہ میں ساری زندگی جتنی مرضی کوشش کر لوں ابو بکر سے میں آگے نہیں نکل سکتا، ابو بکر سے آگے نکلنا میرے معاملے کے اندر یا میری ہمت کے اندر نہیں۔ اور اتنے ان کے احسانات تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر، اتنے احسانات تھے کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کی وفات قریب ہوئی، صحابہ کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں، ابو سعید بیان کرتے ہیں اس حدیث کو، تو آپ نے صحابہ کو ایک بات بیان کی، فرمایا میرے صحابہ ایک بندہ ہے اللہ کی زمین پہ رہ رہا ہے، اللہ نے اس کو اختیار دے دیا ہے، وہ زمین پہ رہنا چاہتا ہے زمین پہ رہ لے، اللہ کے پاس جانا ہے تو اللہ کے پاس چلا جائے، جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ حاصل کرے۔ اس بندے نے اپنے رب کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، جو اللہ کے پاس ہے اس کو ترجیح دے دیا دنیا کے اوپر۔ اب یہ بات آپ نے بیان کی، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونا شروع ہو گئے، اب دیگر صحابہ کہنے لگے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بندے کی بات بیان کر رہے ہیں اور یہ قریشی بوڑھا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ ابو سعید فرماتے ہیں لیکن ہمیں اس بات کی سمجھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد آئی، اس بندے سے مراد خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور آپ یہ بیان کر رہے تھے کہ اللہ کا پیغام آ چکا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مزید دنیا میں رہنا ہے یا ہمارے پاس آنا ہے، میں نے دنیا کے اوپر اپنے رب سے ملاقات کو ترجیح دی ہے۔ صحابہ کو یہ بات سمجھ نہیں آئی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے اتنی فراست اتنا فہم عطا فرمایا تھا کہ ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی، زار و کپار ہونا شروع ہو گئے، نبی علیہ السلام نے چپ کروایا، خاموش کروایا، ان کو حوصلہ دیا، پھر آپ نے تمام لوگوں کے سامنے یہ بات بیان کی، تمام صحابہ کے سامنے یہ ارشاد فرمایا کہ ان من امن الناس علی فی صحبته و ماله ابو بکر۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا جس کا مفہوم یہ ہے کہ جس نے بھی میرے ساتھ کوئی نیکی کی ہے، مجھ پہ احسان کیا ہے، میرے ساتھ خیر خواہی کی ہے، میں اللہ کا رسول دنیا میں اس کا بدلہ دے چکا ہوں، سب کے بدلے میں نے دے دیے ہیں، لیکن جو ابو بکر کی صحبت کے مجھ پہ احسانات ہیں، ابو بکر کے مال کے مجھ پہ احسانات ہیں، وہ عرش کا رب بھی دے سکتا ہے، میں محمد بھی اس کے احسانات کا بدلہ نہیں دے سکا۔ پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا میرا دل یہ چاہتا تھا کہ ابو بکر کو اپنا خلیل بنا لوں، خلیل عربی میں کہتے ہیں وہ دوست کے جس کے ساتھ سب سے زیادہ محبت ہو، لیکن آپ نے فرمایا میں نے خلیل اپنے رب کو بنا لیا ہے، اگر رب کو خلیل نہ بناتا تو ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا۔ اور پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا شرف، ان کا مقام بیان کرتے ہوئے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مسجد کے اندر جتنی بھی کھڑکیاں کھلتی ہیں، جتنے بھی دروازے کھلتے ہیں، وہ سارے بند کر دیے جائیں الا باب ابی بکر، لیکن میرے ابو بکر کا دروازہ بند نہ کیا جائے۔ یہ بہت بڑا اشارہ تھا کہ میرے پاس خلیفہ اگر کوئی ہے تو وہ کون ہے؟ ابو بکر صدیق۔ پوچھا کہ آپ سے جناب ایو الناس احب الیہ، جتنے بھی آپ کے صحابہ ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، بوڑھے بچے، سب سے زیادہ آپ کو کس سے محبت ہے؟ تو آپ نے کیا فرمایا،
आयशा फरमाया मुझे सबसे ज्यादा मोहब्बत अगर है तो अपनी बीवी सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से मोहब्बत है। जब आप मुझे बताएं आज के दौर का वो खामद की जरूरत कर सकता है, वो तो शायद अपने घर में बैठा भी नहीं कर सकता। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते और आप ये फरमा के गए तुम में से बेहतरीन मुसलमान वो है जिसका बेहतरीन सलूक अपनी बीवी के साथ है। और फरमाया मेरा जो सबसे अच्छा सलूक बेहतरीन सलूक अपनी बीवियों के साथ है। माँ बाप का मुकाम बीवियों से बड़ा बुलंद है, उसका जिक्र नहीं हो रहा। उनका मुकाम उनका मर्तबा रब रसूल के बाद कोई दूसरा उनकी अजमत का मुकाबला नहीं कर सकता। अरे ठीक है जनाब, हमारा मकसद या हमारी मुराद औरतों में से नहीं है, मर्दों में से बताएं। फरमाया फिर मर्दों में से अबू हा आयशा के अबू से मुझे सबसे ज्यादा मोहब्बत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सबसे ज्यादा काबिले एतमाद सहाबी अबू बकर सिद्दीक थे। इतना एतमाद था आपको, इतना एतमाद था आपको। एक औरत आई सही बुखारी के अंदर ये रवायत मौजूद है, उसने कोई बात की आपने उसकी बात सुनी, उसके लिए कोई बात आपने कह दी, जब वो जाने लगी अर्ज करने लगी जनाब और आई तैयार रसूल अल्लाह का अगर मैं यहां पे आऊं और मैं आपको ना पाऊं। सहाबा कहते हैं और नबी अलैहिस्सलाम की वफात मुराद ले रही थी कि दोबारा मुझे जरूरत पड़ जाए, अब तो आपने मेरा काम कर दिया है, मेरी दाद रसी फरमा दी है, मुझ पे एहसान फरमा दिया है, आप ये बताइए दोबारा आऊं आपको ना पाऊं तो किसके पास मैं जाऊं, कौन मेरी बात सुनेगा, कौन मेरी दाद रसी करेगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया इल्लम तजिदीनी फाती अबा बकर औ कमा कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया बीबी दोबारा अगर तू आए मुझे मदीने में ना पाए तो मेरे अबू बकर के पास जाना, अबू बकर तेरी जरूरत को पूरा करेगा। और नबी अलैहिस्सलाम को इनके ऊपर ऐसा एतमाद था जिसे हम कहते हैं ना कि आंखें बंद करके एतमाद कर, ऐसा एतमाद। अब हुरैरा फरमाते हैं, ये भी सही बुखारी की हदीस है, आपने सहाबा को एक बात बताई, एक वाकया बताया। फरमाया एक दफा एक आदमी जा रहा था, उसका एक बैल था, उसने बैल के ऊपर बड़ा वजन रखा हुआ था, बैल से उठाया नहीं जा रहा था। उस बैल ने अपना मुंह पीछे करके उस अपने मालक से कहा कि अल्लाह ने हमें इन चीजों के लिए तो नहीं पैदा किया, ये तो क्या मुझ पे जुल्म कर रहा है। और जब सहाबा ने ये बात सुनी वो हैरान रह गए, हैरान रह गए, और उनके दिल के अंदर ये बात आई कि ये कैसे हो सकता है। कहने लगे सुभान अल्लाह, अल्लाह हर किस्म के नक्श से पाक है, जानवर भी बोल रहा है। ताज्जुब किया सहाबा ने। तो आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, आपने फरमाया कोई माने या ना माने मेरा भी इस पे ईमान है, मेरे अबू बकर का भी इस पे ईमान है और मेरे उमर फारूक का भी इसके ऊपर ईमान है। अब ये उसी पे बात हो सकती है जिसपे बहुत ज्यादा एतमाद हो, बहुत ज्यादा एतमाद। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके अंदर जो चीज देखी जिनकी वजह से इनको ये मुकामात मिले, नेकी का बड़ा शौक था, नेकी का बड़ा जज्बा इनके अंदर मौजूद था। एक दफा तशरीफ लाए, पूछा आप रोजा किसका है, साबित चुत अबू बकर सिद्दीक का, जनाब मेरा रोजा है। फिर आप थोड़ी देर बाद पूछ, हाँ भाई आज जनाजा किसने पढ़ा है, जनाब मैंने पढ़ा है। फिर आपने पूछा खाना किसी मस्कीन को किसने खिलाया, जनाब मैंने खिलाया है। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा आज मरीज की इयादत करने कौन गया है, अर्ज की जनाब मैं गया हूँ, हमेशा हर मर्तबा अबू बकर सिद्दीक ने हाथ खड़ा किया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये सारी खूबियां जिस बंदे के अंदर जमा हो जाएं दाखिल जन्ना, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के दरवाजों को खोल देता है। कैसा नेकी का शौक। एक दफा आपने फरमाया जिसने भी अल्लाह की राह में किसी भी चीज का जोड़ा अल्लाह की राह में दे दिया तो जन्नत के दरवाजों से आवाज आएगी अल्लाह के नेक बंदे यहां से गुजर। फिर आपने फरमाया नमाजियों के लिए बाबू सलाह, नमाज के जन्नत के दरवाजे से आवाज आ रही होगी वहां से गुजरेंगे। रोजेदारों के लिए बाबू रयान होगा, सदका करने वालों के लिए बाबू सदका होगा। ये सारी जब हदीस आपने बयान की तो बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज करने लगे जनाब जाना तो रब की जन्नत में ही है, जहां से भी अल्लाह ले जाए, जहां से भी अल्लाह रहम फरमा दे,
آپ یہ فرمائیں کہ کیا کوئی ایسا بھی خوش نصیب ہوگا کہ جس کو جنت کے آٹھوں دروازوں سے آواز آئے فرمایا ہاں ابو بکر وارجو ان تکون منہ. ابو بکر مجھے یقین ہے کہ وہ بندہ تو ہی ہے. قیامت کا دن ہوگا جنت کے آٹھوں دروازے کہیں کہ ابو بکر ہمارے ادھر سے گزر. اور عمل کا بڑا شوق تھا, مغفرت کا بڑا ان کو فکر تھا کہ اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ مجھ پہ رحم کر دے, اللہ میری کبھی کوتاہی سے درگزر کر دے. سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر جیسا کہ آپ کو پتا ہے منافقین نے تہمت لگا دی. وہ تہمت لگی, اب کئی سادہ لوگ مسلمان بھی منافقین کے ساتھ مل گئے, کئی مسلمان مل گئے. اب حقیقت واضح نہیں ہو رہی تھی, وہ حضرت عائشہ کی عصمت کے اوپر, ان کی عفت کے اوپر, ان کی پاک دامنی کے اوپر منافقین نے انگلی اٹھا دی, کئی مسلمان بھی سادہ لوگ بغیر تحقیق ان کے ساتھ مل گئے. ان لوگوں کے اندر ایک ان کا رشتہ دار مصطفیٰ بھی تھا رضی اللہ, مسلمان تھا, وہ بھی منافقین کی باتوں میں آ کہنے لگا دیکھو جی یہ کیا ہے, کیسی بات ہے. بہرحال اس کے بعد اللہ رب العالمین نے 18ویں سپارے سورہ نور, اس کا دوسرا مکمل رکوع اللہ رب العالمین نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پاکیزگی, ان کی طہارت کے بارے میں نازل فرما دی. کتنی خوش نصیبی ہے کسی کی بیٹے کی بیٹی کی پاکیزگی طہارت کا ذکر قرآن کی آیتوں میں ہو جائے اور قیامت تک باقی رہے, بڑی شان ہے ابو بکر کی رضی اللہ. اب جب وہ برات نازل ہو گئی, تحقیق ہو گئی, ان کو بڑا غصہ چڑھا. وہ جو مصطفیٰ تھا نا, ان کی خالہ کا بیٹا تھا, غریب آدمی تھا, خرچہ بھی اس کو یہی دیتے تھے, سارا کچھ یہی کرتے تھے. تو انہوں نے کہا اچھا میں اس کے ساتھ نیکی کرتا تھا, آخر وہ بھی انسان تھے, میں نیکی کرتا رہا اور اس نے بھی میری بیٹی کے اوپر انگلی اٹھائی, اللہ کی قسم آج کے بعد مصطفیٰ کو ایک پھوٹی کوڑی میں نہیں دوں گا, جہاں سے مرضی لے کرے, محنت کمائے کھائے جہاں سے مرضی. اسی وقت اللہ نے قرآن کی آیت نازل فرما دی وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمُهَاجِرِينَ. اللہ رب العزت احکام الحاکمین نے قرآن کی آیت نازل فرما دی, جنہیں اللہ نے مال دیا ہے کسی محتاج کی یا جس پہ خرچ کر رہا ہے اس کی کسی غلطی کی وجہ سے اللہ کی قسم اٹھا دی, یہ نہ کہے کہ میں اس پہ خرچ نہیں کروں گا, تم سے نہیں غلطیاں ہوتی. اَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, تم نہیں چاہتے کہ تمہیں اللہ معاف کر دے, تم نہیں چاہتے اللہ تم پہ رحم کرے, جیسے تم چاہتے ہو ایسے وہ بھی چاہتے ہیں جن سے غلطیاں ہوتی ہیں. اسی وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی قسم توڑی, قسم کا کفارہ ادا کیا اور پہلے سے بھی زیادہ اپنے خالہ زاد مصطفیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا خرچہ جاری فرمایا. اور ایسے عظیم انسان ہیں, ایسی عظیم شخصیت ہیں کہ جن کو تسلیاں جو اللہ نے دی, رسول نے دی, وہ بھی اللہ نے قرآن کا حصہ بنا دیا. ہجرت کی رات آپ نے دیکھا ہے, غار ثور میں ہیں, مشرکین مکہ غار کے منہ پہ پہنچ گئے, ابو بکر صدیق رضی اللہ علیہ کہ جناب اگر یہ اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیں ہمیں پکڑ لیں گے, پکڑے جائیں گے. قرآن کی اللہ نے ایت پڑھا دی اذ قال لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. یاد کرو اس وقت کو کہ جب وہ کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا تھا اپنے ساتھی سے, یہ صاحب کا لفظ اگر آیا تو ابو بکر صدیق کے لیے آیا ہے. وہ کہہ رہا تھا اپنے ساتھی سے لا تحزن ابو بکر, غم نہ کر, ان اللہ معنا, اللہ کی مدد, اللہ کی نصرت, اللہ رب العالمین کا ساتھ ان کافروں مشرکوں کے ساتھ نہیں ہے, وہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. پھر تمام غزوات میں انہوں نے شرکت کی ہے, ہر غزے میں شرکت کی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سائے کی طرح رہا کرتے تھے. آپ اکثر فرمایا کرتے تھے میں ابو بکر عمر گئے, میں ابو بکر عمر آئے, میں ابو بکر عمر نے یہ کیا, یعنی آپ علیہ السلام اپنے نام کے ساتھ ابو بکر کا نام بھی رکھا کرتے تھے. اور جب آپ کا آخری وقت آیا, آخری وقت آیا, نماز کا ٹائم ہو گیا, وضو کے لیے آپ اٹھے, کوشش کی لیکن وضو آپ سے نہیں ہوا, پھر غشی تاری ہو گئی, پھر اٹھے, پھر کوشش کی, نہیں وضو ہوا,
بلاخر آپ نے فرمایا مروبا بکرن فلیسلم الناس، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ جہاں جا کے ابو بکر سے کہو کہ محمد کا مصلی سنبھال لے صلی اللہ علیہ وسلم، اب لگتا ہے مجھ سے نماز نہیں پڑھائی جائے گی، 17 نمازیں پڑھائیں یا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک زندگی کے اندر. پھر جب آپ نبی علیہ السلام کی وفات ہوئی اس وقت بھی امت کو سنبھالا، خلافت کے اندر اختلاف ہوا ابو بکر صدیق نے سنبھالا، لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ نبی علیہ السلام ہم سے جدا ہو چکے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سنبھالا. پھر نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد جب ان کو خلیفہ مقرر کیا گیا، انہوں نے ایک اعلان کیا تمام لوگوں کے سامنے، من کان له عند النبی عدۃ او دین فلیأتنا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جا چکے ہیں، اگر آپ نے زندگی میں کسی کے ساتھ کچھ دینے کا وعدہ کیا تھا یا محمد رسول اللہ کے ذمہ کسی کا قرض تھا، وہ آئے ابو بکر کے پاس، ابو بکر اپنے پیغمبر کی بات کو پورا کرے گا. حضرت جابر آئے ادریب سے آگے، ان کا جناب مجھے رسول اللہ نے بادشاہ فرمائی تھی اپنے فوت ہونے سے پہلے کہ جابر ابھی تو ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہاں بحرین سے مال آئے گا، اللہ کا مال آئے گا، ہم اس میں سے تجھے دیں گے. ابو بکر صدیق نے بھر کے غلہ وہاں سے جو آیا تھا حضرت جابر کو دے دیا. ابو جحیفہ سے آپ بھی آئے، کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 13 اونٹنیاں دینے کا وعدہ کیا تھا، اللہ کے نبی دنیا سے جا چکے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ 13 اونٹنیاں اللہ رب العالمین کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے کے مطابق وہاں پہ دے دی. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد جھوٹے نبیوں کا فتنہ، جتنے فتنے ان کے دور میں شروع ہوئے ہیں کسی اور دور میں اتنے فتنے نہیں، سب سے کم خلافت کا وقت ان کو ملا ہے اور سب سے زیادہ کام بھی ان کے ہیں. جھوٹے نبیوں کا فتنہ اٹھ پڑا، کئی لوگوں نے نبوت کے دعوے کر دیے، کئی قبائل مرتد ہو گئے، کلمے سے پھر گئے، کافر ہو گئے، لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا. ابو بکر صدیق نے کہا میں ان کے ساتھ جہاد کروں گا. حضرت عمر نے کہا جناب کلمہ پڑھنے والوں سے آپ لڑائی کریں گے، یہ نہیں زکات دیتے ٹھیک ہے، ان کے حال پہ چھوڑے، آپ ان سے کلمہ پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کیسے لڑائی کریں گے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے عمر اللہ کی قسم زکات نہیں، زکات کا ایک جانور نہیں، ان میں سے جو شخص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر جانور کو باندھے جانے والی رسی بھی زکات میں دیتا تھا، اگر یہ اس کو بھی روکیں گے وہ نہیں بیت المال میں جمع کرائیں گے، ابو بکر ان کے ساتھ بھی لڑائی کرے گا. میں لڑوں گا عمر ان کے ساتھ جو نماز اور زکات میں فرق کرتے ہیں، جب رب نے فرق نہیں کیا، رسول نے فرق نہیں کیا، یہ لوگ کیوں فرق کرتے ہیں؟ حضرت عمر فرمایا کرتے تھے تب جا کے مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اللہ رب العالمین نے عمر کا، ابو بکر کا سینہ جو ہے وہ ہدایت کے لیے کھول دیا ہے. پھر جب پہلا خطبہ دیا نا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ممبر پہ تشریف لائے، وہی خطبہ دیا اور کہا کہ ہم تو سلام کے بعد تم لوگوں نے مجھے اپنا امیر مقرر کیا ہے، لیکن عارضی سے کہنے لگے میں جانتا ہوں میں تم سے اچھا نہیں ہوں، اگر میں اچھا کروں تو میرے ساتھ چلنا، اگر میں تمہارے ساتھ غلط کروں میرا تعامل مت کرنا. یاد رکھو سچائی نیکی کا راستہ ہے اور سب سے بڑی خیانت جھوٹ ہے. پھر فرمانے لگے جو قوم بے حیائی کو چھوڑتی نہیں ہے ان پہ اللہ کا عذاب آتا ہے، اور یہ بھی آخر میں فرمایا جب تک میں تمہیں ٹھیک بات کا حکم دوں میری اطاعت کرنا، اور جب میں تمہیں کسی صحیح بات کا حکم نہ دوں میری بات ماننے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے. قومو الی صلاتکم، چلو اب نماز کا وقت ہو چکا ہے، صفے بناؤ ہم نماز پڑھیں. اس کے بعد پہلا کام نماز پڑھائی ہے. 63 سال کی عمر میں بیمار ہوئے، بیماری شدت اختیار کر گئی، اللہ کو پیارے ہو گئے. صحابہ بیان کرتے ہیں مدینہ کے اندر جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، سب سے زیادہ صحابہ کرام اس دن روئے تھے. پھر جس دن ابو بکر صدیق اس دنیا سے رخصت ہوئے، سب سے زیادہ صحابہ کرام اس وقت روئے تھے.
اور دیکھیے رب کی تقسیم بھی بڑی عجیب ہے. اللہ کو پتا تھا کہ سب سے زیادہ انگلیاں ابو بکر کے اوپر اٹھیں. آج آپ دیکھ لیں جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کو نہیں مانتے انہیں بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں, اس نے یہ کیا ہے, اس نے خلافت کو غصب کیا, اس نے فلاں کیا. سب سے زیادہ اعتراض ابو بکر صدیق پہ ہوتا ہے. اور رب کی حکمت دیکھیں, اللہ کا فضل دیکھیں, اللہ کی کمال قدرت دیکھیں کہ تمام صحابہ سے زیادہ قرآن اور حدیث میں اگر کسی کے فضائل ہیں تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل ہیں. اللہ ہمیں ان کے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں ان کے ساتھ اپنے نبی کے ساتھ جنت کا داخلہ نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.